السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں شاہد ایردوان تقبیل تیکوانڈو کلب منڈی بھاول ٹیم کی طرف سے تمام پاکستان اور پاکستان کی قوم اور پاکستان آرمی کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ میں اور میری پوری ٹیم پاکستان کا ہر بچہ بوڑھا مرد عورت پاکستان آرمی کے ساتھ ہے، کیونکہ ہم موت سے نہیں ڈرتے. اور مودی یہ بات سمجھ لے کہ ہم جنون گردش کے رخ کو موڑ دیتے ہیں، ہم وہ ہیں جو ظلم کے پنجوں کو توڑ دیتے ہیں. نہ دیکھنا میرے اس وطن کو میلی نگاہ سے، ورنہ زمانہ گواہ ہے ہم ایسی آنکھیں اکثر پھوڑ دیتے ہیں. اور یہ بات تم سمجھ لو کہ ہم خونے دل دے کر نکھاریں گے رخے برگے گلاب، خونے دل دے کر نکھاریں گے رخے برگے گلاب. ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے، ہاں ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے. کیا آپ نے دیکھا نہیں کہ کبھی ہم میجر عید بھٹی بن جاتے ہیں، کہ شیم خانہ کلب میں شام کی چائے پینے کا دعویٰ کرنے والوں کے خوابوں کو زمین بوس کرتے ہیں. ہاں ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے کہ کبھی راشد منہاس بن جاتے ہیں، کہ دشمن کے پیارے کے رخ کو موڑ دیتے ہیں. کبھی ایم ایم عالم بن جاتے ہیں کہ ایک منٹ میں دشمن کے پانچوں تیاروں کو تباہ کر دیتے ہیں. ہاں ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے کہ جب اس چمن کے پھولوں کو کوئی کچلنے کی کوشش کرتا ہے نا، تو میں طاہرہ غازی بن کر دشمن کو للکارتا ہوں کہ گولی ان بچوں پر کیا چلاتے ہو، گولی چلانی ہے تو مجھ پر چلاؤ. میں نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے، ہاں میں نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے کہ کبھی مقبول حسین بن جاتا ہوں، تو جب میری زبان کاٹ دی جاتی ہے، میرے ناخن چیر دیے جاتے ہیں اور مجھے پاکستان مردہ باد کہنے پر مجبور کیا جاتا ہے، تو میں اپنی کٹی زبان کے بہتے لہو سے دیوار زندان پہ یہ لکھ دیتا ہوں کہ پاکستان زندہ باد. تمام وہ ادرا جن تک یہ ویڈیو پہنچ چکی ہے ان سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو آگے بڑھائیں تاکہ یہ ویڈیو مودی تک پہنچ جائے. اور آپ سے بھی گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک کمنٹ کر اس ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کر لازمی مجھے بتائیں کہ میں میری اس بات کے ساتھ کون کون متفق ہے اور کون کون پاکستان اور پاکستان آرمی کا ساتھ دینا چاہتا ہے. تمام اعضاء سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ ویڈیو مودی تک پہنچ جائے. اللہ حافظ.